الحمدللہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، اما بعد۔ یہ اکثر ہم چھینک جو آئے تو وہ اس طرح زیادہ کہ وہ آواز سے نکال دیتے ہیں، اور آج کل تو ویسے ہی وہ یہ معیوب اچھا نہیں سمجھا جاتا۔ کرونا کا کہ سلسلہ چل رہا ہے تو احتیاطیں کی جاتی، کرنی بھی چاہیے۔ تو یہ چھینک کے بارے میں بھی بہت کہ ضروری ہے سیکھنا، اور اس کے لیے جب چھینک آئے تو سر جھکائیے، منہ چھپائیے اور آواز کو آہستہ نکالیے۔ چھینک کی آواز بلند کرنا یہ حماقت ہے۔ حدیث پاک کے مطابق میرے اور آپ کے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کسی کو ڈکار آئے یا چھینک آئے تو آواز بلند نہ کرے، کہ شیطان کو یہ بات پسند ہے کہ ان میں آواز بلند کی جائے۔ تو چھینک آ جائے یا ڈکار آئے، وہ اکثر ڈکار میں بھی وہ آواز نکالتے ہیں، تو یہ ناپسند ہے، اور اس کے اوپر کچھ تو الحمدللہ کی ترکیب بنا رہے ہوتے ہیں، حالانکہ یہ مناسب نہیں ہے۔ استغفر اللہ کی ترکیب ہو، اور اگر چھینک آئے تو چھینک کے اوپر تو الحمدللہ کہنا چاہیے۔ تو یہ جو ہے ان دونوں کے اوپر آواز جو ہے آہستہ ہی نکالی جائے، اور اگر چھینک آئے تو کہیے الحمدللہ، تو یا پھر پورا کہہ لیجئے الحمدللہ رب العالمین علی کل حال، اور اگر ہو سکے تو دانتوں پہ ایسے زبان کو پھیر لیجئے۔ امید ہے انشاءاللہ داڑوں اور کانوں کے درد سے بھی حفاظت رہے گی۔ اور جب چھینک آئے تو کہیے الحمدللہ رب العالمین علی کل حال، یا کم از کم الحمدللہ یہ کہہ لیجئے۔ اور جب چھینک کسی کو آئی ہے تو اس نے کہا الحمدللہ، تو اب آپ کے لیے واجب ہے، سننے والے پر یہ واجب ہے کہ وہ کہے یرحمک اللہ، یرحمک اللہ، یعنی اللہ تعالیٰ تجھ پر رحم فرمائے، اور یہ واجب ہے۔ اگر آپ چھینک کا جواب نہیں دیتے تو واجب کے تارک ہوں گے، گناہ گار بھی ہیں، توبہ بھی کرنی ہوگی۔ یہ جس طرح کہ خیر سلام کا موضوع ہوا تو وہ بھی عرض کروں گا، لیکن فی الحال چھینک کا جواب دینا بھی واجب ہے۔ چھینک آئی، کسی نے حمد کی، حمد نہیں کی تو علیحدہ ہے، حمد نہیں کی کیونکہ حمد کرنا سنت ہے، لیکن اس نے سنت ادا کی، اب جواب دینا واجب ہے۔ تو اگر اب جواب نہیں دیتے تو گناہ گار ہوں گے۔ تو یہ ذہن نشین کر لیجئے، جواب میں کہیں گے یرحمک اللہ، یرحمک اللہ، اللہ تعالیٰ تجھ پر رحم فرمائے۔ اور جس کو چھینک آئی پھر وہ بھی دعا دے دے، یہدیکم اللہ ویصلح بالکم، یعنی اللہ تعالیٰ تجھ پر رحم فرمائے، یا یہ کہہ دیجئے یغفر اللہ لنا ولکم، اللہ تعالیٰ میری اور تیری مغفرت فرمائے، تو کیونکہ اس نے دعا دی ہے کہ اللہ تعالیٰ تجھ پر رحم فرمائے تو آپ بھی دیجئے، لیکن یہ واجب نہیں ہے۔ تو چھینک کے کہ سن لیجئے، ایک تو ہم جو ہے منہ چھپائیں گے، آواز آہستہ نکالیں گے، کسی کے اوپر نہیں، اس کی آواز اونچی نہیں کریں گے، اور چھینک آئی تو پھر حمد کریں گے۔ ہاں اگر آپ کو نزلہ، ایک بار چھینک آئی آپ نے حمد کی، اب بار بار آ رہی چھینک تو اب حمد نہ کیجئے، یہ نزلے کی ہے تو بیماری ہے، تو اس کے اوپر جو ہے اب نہ حمد کیجئے، تو اب کوئی علاج کیجئے۔ اور چلیے ضمناً میں آپ سے یہ بھی عرض کرتا جاؤں، اگر کسی کو نزلہ لگ جائے تو اس کے لیے وہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین، اس طرح آگے پوری صورت کر دیجئے۔ میں آپ کو ایک بار پڑھ کے سناتا ہوں، بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ اب یہ 3 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ کے ساتھ پڑھ کے 3 بار پڑھ کے، جس کو بھی نزلہ زکام ہو تو اس کو دم کر دیجئے، امید ہے انشاءاللہ اس کو فائدہ ہوگا۔ اپنے اوپر بھی دم کر سکتے ہیں، یہ بڑا بہترین نسخہ ہے، اس کو بھی اپنائیے، اور جو پہلے آپ نے سنا اس پر بھی عمل کی کوشش کیجئے۔ اللہ تعالی عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین، بجاہ النبی۔